बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, अगर तुम चाहते हो तुम्हारी दुआ अर्श तक पहुँचे और कबूल हो जाए तो सबसे पहले अपने मुल्क और अपने वालिदैन के लिए दुआ मांगो। एक प्याली दही खाने से इंसान की यादाश्त बेहतर होती है। रात को सोने से पहले आंखों में हमेशा सुरमा लगाकर सोया करो। इससे नज़र कभी कमज़ोर नहीं होगी और सुन्नत भी अदा हो जाएगी। 4 आदात वाला कभी कामयाब नहीं होता: ऐश, आराम, सुस्ती, लापरवाही और सख्तियाँ बर्दाश्त करने की कमी। जो लोग ज़्यादा नहाते हैं वो कम बीमार होते हैं। अदरक वाली चाय पीने से ज़हनी तनाव का खात्मा हो जाता है। अदरक की चाय पीने से इंसान मराज़े कल्ब से महफूज रहता है। चेहरे पर पुदीने का रस लगाओ, इससे चेहरे के बाल ख़त्म हो जाते हैं। नीम और तुलसी के पत्ते लेकर पानी में उबालें, इससे सर धो लें, खुश्की और जुएँ हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी। करेला खून को साफ़ करता है, जिस्म को कुव्वत बख्शता है। पेशाब को रोके रखने से गुर्दे फेल हो जाते हैं, इससे दिमागी कमज़ोरी होने का भी खदशा है। रोज़ाना चेहरे पर दूध और हल्दी का लेप करके सो जाएं, कुछ ही दिनों में चेहरा जवानों जैसा दिखने लगेगा। पेट की चर्बी पिघलाने के लिए दही 6 चम्मच, सफ़ेद ज़ीरा 1 चुटकी दिन में 1 मरतबा इस्तेमाल करें। चंद हफ्तों में कमाल देखे वज़न कम हो जाएगा। अगर बनाई कमज़ोर है, 4 बादाम 1 चुटकी सौंफ दूध के साथ सोते वक्त खाने से नज़र तेज़ हो जाती है। गर्मी के मौसम में धूप से चेहरे पर निशान पड़ जाते हैं, इसके लिए 1 नींबू का रस 1 चाय का चम्मच शहद मिलाकर मास्क के तौर पर इस्तेमाल करें। 10 मिनट बाद चेहरा धो लें, निशान ख़त्म हो जाएंगे। दही और शहद चेहरे पर मास्क की तरह लगाने से झुर्रियों में कमी आती है। दही पेट की बीमारियों के लिए मुफीद है। बाजारी घी का इस्तेमाल करना उम्र को कम करता है, दिल की बीमारियां जन्म लेती हैं। टमाटर का रस बच्चों की कमज़ोरी के लिए बेहतरीन है। टमाटर का रस पीने से कमज़ोरी दूर होती है, इसमें कैल्शियम प्रोटीन से भी ज़्यादा होता है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक अगर आप मोटापे को ख़त्म करना चाहते हैं, 10 ग्राम अजवाइन, 10 ग्राम सौंफ को 1 गिलास पानी में डालकर हल्की आंच पर पकाएं और इसको पिएं। चंद माह में यकीनी फ़र्क महसूस होगा। सरसों का तेल, कद्दू का तेल, खसखस का तेल हम वज़न लेकर मिक्स करें। बालों में रोज़ाना मसाज करने से बाल घने, लंबे, चमकदार हो जाएंगे। आंखों के गिर्द हल्के मिटाने के लिए टी बैग फ्रिज में रखकर ठंडा करके अपनी आंखों के हलकों पर लगाएं। दिन में कम से कम 2 मरतबा खीरे खाने से मोटापा कम हो जाता है। ब्लैकबेरी को खाने से इंसान की हड्डियां मजबूत होती हैं। ब्लैकबेरी जिल्द के लिए फ़ायदेमंद है, इसके अलावा कब्ज़ से निजात देती है। गुर्दे की पथरी के लिए 1 गिलास पानी में 1 चम्मच पिसा हुआ ज़ीरा, 1 नींबू का रस शामिल करके पी लें। अनानास बहुत सी बीमारियों से बचाता है, इंसान के दिल और दिमाग को फ़र्क बख्शता है। खुबानी खून की सफाई करती है, इसकी गिरी खाने में बादाम की तरह खुश्क जायका होती है। इसके इस्तेमाल से बवासीर से शिफा मिलती है। छींक ज़्यादा आ रही हो, हरा धनिया सूंघ लें, छींकें आना बंद हो जाएंगी। दोपहर को खाने में कच्चे प्याज ज़रूर खाया करें, दिल की धड़कन बेहतर रहती है। भिंडी खून में शुगर की मिकदार में इजाफा होने नहीं देती। भिंडी खाने से जहनी दबाव का खात्मा होता है। जहनी काम करने वाले लोग गोश्त छोड़कर अगर फल और सब्जियां खाएं तो जहनी थकन महसूस नहीं होगी। वज़न कम करने के लिए दही का इस्तेमाल फ़ायदेमंद है। अंजीर कम से कम 10 अदद रोज़ाना खाने से दुबले अफराद मोटे हो सकते हैं। दही के इस्तेमाल से मैदा ताकतवर रहता है, दिल को मजबूत करता है। रात को कम खाने से मोटापा कम होता है। सर पर बार बार कंघा करने से बलगम खारिज होती है। जब किसी नए शहर में जाएं, सबसे पहले इस शहर में जाकर प्याज खाएं। आप वहाँ के वबाई अमराज से महफूज रहेंगे। तुलसी के पत्ते इस्तेमाल करने से जिस्म का दर्जा हरारत नीचे आ जाता है। प्याज के अर्क में रुई डिबोकर नाक के पास लें कर सूंघे ज़ुकाम ख़त्म हो जाएगा। काजू का बाकायदा इस्तेमाल शुगर के मरीज़ों के लिए फ़ायदेमंद है। सिरका और अड़के गुलाब पानी में डालकर पट्टियाँ पानी में भिगोकर करें, बुखार की शिद्दत में कमी आएगी। नीम के सूखे पत्तों को जलाने से मक्खियाँ और मच्छर भाग जाते हैं। मेथी के पत्ते खून बनाने में मावन साबित होते हैं। पुरसकून नींद के लिए अपने पाँव के तलवों पर खाली सरसों के तेल की मालिश करें। रोज़ाना 1 सेब खाने से इंसान की अंदरूनी बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। दुबले पतले लोग गन्ने का जूस ज़रूर पिएं। गन्ने का जूस पीने से बदन की सारी थकावट दूर होती है, कमज़ोरी दूर होती है, बदन सेहतमंद हो जाता है। अगर किसी को भूलने की बीमारी हो, यादाश्त का मसला हो, दालचीनी का मुसलसल इस्तेमाल से यादाश्त में बेहतरी आएगी। एक तहकीक के मुताबिक खाना खाने के दौरान मोबाइल वगैरह देखना सेहत के लिए नुकसानदेह है, क्योंकि भूलने की बीमारी लगती है। खाने से जो विटामिन्स बनते हैं, मोबाइल देखने से इसमें कमी आती है। चेरी का इस्तेमाल ज़हनी सलाहियतों में इजाफा करता है, वज़न कम करता है। अगर दिल के पट्टों को मजबूत करना है, सूरजमुखी के बीज खा लिया करें। जो लोग कच्ची रोटी खाते हैं या कच्चे फल खाते हैं, इनका जहन कमज़ोर हो जाता है।
مصری کھانے سے یادداشت تیز ہوتی ہے۔ اس موسم میں کچی لسی کا استعمال انسان کے معدے کو تندرست بناتا ہے۔ کریلے کی سبزی کھاؤ، صحت مند رہو گے۔ شرم کی کشش حسن سے زیادہ ہوتی ہے۔ ماں باپ کی خدمت سے دونوں جہانوں میں عظمت ہے۔ ایک کھانے کا چمچ لیمبو اور ایک کھانے کا چمچ ٹماٹر کا رس لیں، دونوں کو اچھی طرح ملانے کے بعد چہرے پر لگائیں۔ اس سے آپ کی جلد شگفتہ اور ملائم ہو جائے گی۔ انار معدے کی سوزش، دل کے درد میں اکثیر ہے، نظام کی خرابیوں کو دور کرتا ہے۔ محنت طلب کام کرنے کے بعد ایک گلاس گنے کا جوس پینے سے ساری تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ لیمبو پر نمک لگا کر دانتوں پر مسلنے سے دانت سفید اور مضبوط ہوتے ہیں۔ انگور کو نمک لگا کر کھانے سے پھیپھڑوں کا کینسر نہیں ہوتا۔ زیادہ کھٹی چیزیں معدے کو کمزور کرتی ہیں۔ بدن میں سوئیاں چبھنا جادو کی نشانی ہے۔ گنے کا جوس جسم میں ٹھنڈک کا احساس پیدا کرتا ہے، پیاس کی شدت کو کم کرتا ہے، دل اور دماغ کو فرحت بخشتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، اپنے جسم کو ضرورت سے زیادہ نہ سنوارو، اسے تو مٹی میں مل جانا ہے۔ سنوارنا ہے تو اپنی روح کو سنوارو، کیونکہ اسے اللہ تعالیٰ کے پاس جانا ہے۔ روٹی کھانے سے پہلے الائچی چبانے سے روٹی جلدی ہضم ہو جاتی ہے۔ سبزی زیادہ سے زیادہ کھائیں، اس سے بدن کی جلد جوان رہتی ہے۔ زیتون کا تیل استعمال کرنے سے دانت صاف اور مضبوط ہوتے ہیں۔ لکڑی کی کرسی پر زیادہ دیر بیٹھنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ گرم چیزیں کھانے سے دل کمزور ہوتا ہے۔ چائے زیادہ پینے سے آپ کی جلد خراب ہوتی ہے، نظر کمزور ہوتی ہے۔ زخم پر نیم کا رس لگانے سے زخم جلدی ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ مرغی کے پنجے کھانے سے جوڑوں کے درد میں آرام ملتا ہے۔ دن میں صرف 2 کھیرے کھانے سے موٹاپا تیزی سے کم ہونے لگتا ہے۔ نہانے کے بعد پانی پینے سے بدن کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ خواب میں اگر بکری نظر آئے، جان لو آپ کے رزق میں برکت ہوگی۔ دبلے پتلے حضرات، گنے کا جوس پئیں، بہت مفید ہے۔ کمزوری دور ہوگی، جسم فربہ اور صحت مند ہو جائے گا۔ پانی میں ناریل کے تیل کے چند قطرے اور نیم کے پتے ڈال کر نہا لو، بوڑھے بھی ہو جاؤ، جسم کے کسی حصے میں بھی خارش نہیں ہوگی۔ بھینس کے دودھ میں 3 کھجور کے دانے ڈال کر پئیں، روز 1 انچ تک قد لمبا ہوگا۔ نکسیر کا خون اگر بار بار آتا ہو، دماغ کمزور ہونے کی علامت ہے۔ اگر جاپانی پھل کھایا جائے تو مریض صحت مند ہو جاتا ہے۔ جب آدمی کام کی زیادتی کی وجہ سے بہت تھک گیا ہو، 1 کپ چائے کا یا قہوہ بنائے، اس میں پتی کے ساتھ تھوڑی سی خشخاش ڈال کر جوش دے کر چائے کی طرح پی لے، تھکاوٹ ایسے دور ہوگی جیسے تھی ہی نہیں۔ جسم بالکل ہلکا پھلکا فریش ہو جائے گا۔ شلجم بھوک بڑھاتا ہے، خشک کھانسی میں مفید ہے، قبض کشا ہے، بدن کی کمزوری کو دور کرتا ہے۔ رات کو پانی میں 1 چمچ تل، 5 بادام، 3 کھجوریں بھگو کر رکھیں، صبح کھجور کی گٹھلی نکال کر بادام کا چھلکا اتار کر گرائنڈ کر لیں۔ اس شیک کو پی لیں۔ پیشاب کی ہر قسم کی تکلیف، جسمانی کمزوری، جوڑوں میں درد کے لیے فائدہ مند ہے۔ شلجم صاف خون پیدا کرتا ہے، جگر کو طاقت دیتا ہے، جگر کی پتھری کو توڑتا ہے۔ شلجم کھانے والے کو کمر درد اور گردوں کا درد نہیں ہوتا۔ دیسی انڈے کی زردی 1 چمچ شہد میں ملا کر کھانے سے آنکھوں کی کمزوری کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ تیز نمک کھانے سے انسان اندرونی طور پر کمزور ہو جاتا ہے۔ زیادہ نہانے سے بالوں کے گرنے کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ دنیا میں سب سے خطرناک غصہ جوانی کا ہے۔ عصر اور مغرب کے درمیان تازہ جلیبیاں کھائیں، اس سے ذہنی کمزوری دور ہوتی ہے۔ تھکاوٹ کو کم کرنا ہے، دن میں 8 گلاس پانی ہر صورت میں پیا کریں۔ ایک سائنسدان نے تحقیق کی ہے کہ درود شریف پڑھ کر جو دم کیا جائے وہ سانس میں ایک قسم کی بڑکی روح پیدا کرتا ہے، جو مریض پر نہایت خوشگوار اثر ڈالتی ہے۔ کسی کا دل نہ دکھاؤ، کیونکہ تم بھی دل رکھتے ہو۔ وزن کو کم کرنے کے لیے اناردانے کی چٹنی کا استعمال کریں۔ اگر انسان کو دل کے درد کا مسئلہ ہو، مٹی کے برتن میں پانی پی لیا کرے۔ 40 سال کی عمر کے بعد ہر روز لونگ لازمی اپنی خوراک میں شامل کریں، تاکہ آپ کو امیونٹی مضبوط ہو، شوگر، دل، جگر، ہڈیوں کے مسائل سے بچے رہیں۔ کینسر چاہے کسی بھی قسم کا ہو، اس نسخے کے لیے انشاءاللہ مکمل شفا حاصل ہوتی ہے۔ 1 کلو زیتون کے تیل میں 100 گرام ہلدی پکائیں، جب ہلدی تقریباً جل کر جائے تو چھان کر کسی شیشے میں محفوظ کریں۔ ہر کھانے کے بعد چند قطرے نیم گرم پانی میں ڈال کر پی لیں۔ ساتھ میں جو بھی علاج کر رہے ہیں اسے جاری رکھیں، انشاءاللہ کینسر کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ کھانے میں لوکی کی سبزی کا استعمال زیادہ کریں، ہمیشہ صحت مند رہو گے۔ پودینے کے پتے چہرے پر رگڑنے سے جلد نرم و ملائم ہوتی ہے۔ دالوں کا زیادہ استعمال کرنے سے انسان فٹ رہتا ہے۔ پیاز کاٹ کر اگلے دن استعمال نہ کریں، اس سے پیٹ کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ دودھ لمبے اور گھنے بالوں کے لیے، جوڑوں کے درد کے لیے، ہڈیوں کو مضبوطی کے لیے اور بینائی میں اضافے کے لیے مفید ہے۔ بچوں کے لیے مچھلی بہت مفید چیز ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، جھوٹ بول کر جیتنے سے اچھا ہے تم سچ بول کر ہار جاؤ۔
گھر میں مہمانوں کے آنے پر سب سے پہلے ان کو کھجور کھلانے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ زیادہ کھا لینے کی صورت میں بھاری پن محسوس ہو تو پودینے کے پتے چبائیں۔ روٹی چبا کر کھایا کرو، کبھی کمر کا درد نہیں ہوگا۔ اگر وزن کم کرنا چاہتے ہو 3 چیزیں جتنی ہو سکے کھایا کرو: لیمبو، کھیرے اور بند گوبھی کے پتے۔ گوشت کھانے کے بعد دودھ استعمال نہیں کرنا چاہیے، اس سے دانتوں کے اندر کیڑا لگنے کا خدشہ ہے۔ صبح کے وقت جلدی آنکھ نہ کھلے تو جان لو یہ اللہ کریم کے ناراض ہونے کی نشانی ہے۔ برتن دھوتے وقت نمک استعمال کریں، برتن جلدی دھل جائیں گے اور صاف ہو جائیں گے۔ جس گھر میں کھانوں میں نمک زیادہ استعمال کیا جاتا ہے وہاں بیماریاں زیادہ آتی ہیں۔ جن افراد کو بخار تیز ہو وہ بکری کا دودھ پئیں۔ جس گھر میں مکڑی کے جالے زیادہ لگے ہوں وہاں جادو اثر کرتا ہے۔ شوگر سے بچنا ہے تو کسوری میتھی استعمال کریں، بد ہضمی کے لیے بھی مفید ہے۔ مسکراتے رہنے سے بال جھڑنا رک جاتے ہیں۔ پیاز کاٹتے وقت لیمبو چاٹ لو، آنسو نہیں آئیں گے۔ نہار منہ دودھ کے ساتھ کھجور کھا لینے سے یادداشت بہترین ہو جاتی ہے۔ کبوتری کا انڈا کھاؤ، دماغ تیز ہوگا۔ جن بچے اور بچیوں کو سبق یاد نہ ہو خسخاس کی پھکی بنا کر کھلانے سے بچے ذہین ہو جاتے ہیں۔ کچے چاول گردوں میں پتھری پیدا کرتے ہیں۔ اگر تھکاوٹ محسوس ہو، ذہنی تناؤ ہو، سنترے کا جوس پینے سے تھکن اتر جاتی ہے۔ عورت حمل کے دوران کھٹی اور کراری چیزیں کھانے سے پرہیز کرے۔ کچے پیاز کا استعمال شام کو کرنے سے بخار ہو جاتا ہے۔ دودھ کے بعد پانی پینے سے کھانسی ہو سکتی ہے۔ شیشے کے برتنوں کو سرکے اور نمک میں والے پانی سے دھو لیں، برتن چمک اٹھیں گے۔ وزن کم کرنا ہے، بند گوبھی کا استعمال کریں۔ سونف کا استعمال کرنے سے سانس کی نالیاں صاف ہو جاتی ہیں۔ پانی میں عرق گلاب ملا کر پی لیا کرو، آپ کا چہرہ ہمیشہ خوبصورت رہے گا۔ حاملہ بکری، بھورے رنگ کی بھینس، حاملہ بطخ اور سفید خرگوش گھر میں دولت لاتے ہیں۔ جو زیادہ ٹھنڈا پانی پیتا ہے وہ اپنے دانتوں کو جلدی خراب کر دیتا ہے۔ جو روزانہ رات کو دودھ پی کر سوتا ہے اس کا رنگ کبھی خراب نہیں ہوتا۔ جو چلتے وقت تیزی سے چلتا ہے اس کا دماغ تیز ہوتا ہے۔ چینی سگریٹ جتنی نقصان دہ ہے۔ خواب کے اندر نکاح کرنا مال و دولت ملنے کی علامت ہے۔ جن لوگوں کے پاؤں شوگر کی وجہ سے زخم آ جائے، شوگر مسلسل کم زیادہ ہونے لگے، وہ گندم کی روٹی کھانا بند کر دیں، جو کا آٹا پسوائیں، جو کے آٹے کی روٹی بنا کر کھائیں۔ جو لوگ تیتر گھر میں پالتے ہیں ان کو کبھی خارش کی بیماری نہیں آتی۔ روزانہ رات کو سورۃ ملک پڑھ کر سونا آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے۔ جن کو ہنستے وقت آنکھوں سے آنسو آ جائیں وہ کامیاب انسان ہے۔ اگر بچوں کو بار بار نظر لگنے کا مسئلہ ہو، بار بار بیمار پڑ جائیں، توے کی کالکھ لگا دو، بچوں کو نظر نہیں لگے گی۔ بٹیر کا گوشت کھانے سے کمر درد سے نجات مل جاتی ہے۔ جو کھانے کے فوری بعد سو جاتے ہیں ان کے کان جلدی بہرے ہو جاتے ہیں۔ پلاسٹک کے گلاس میں پانی پینے سے بال زیادہ گرنے لگتے ہیں۔ ہری بڑی گھاس میں بیٹھ کر لمبے لمبے سانس لینے سے پھیپھڑوں کی صفائی ہو جاتی ہے۔ اگر چہرے پر بڑھاپا نظر آنے لگے، دودھ کے اندر چھوارے ڈال کر پی لو، چہرہ جوان دکھائی دینے لگے گا۔ سالن کے اندر نمک زیادہ ہو جائے، ایک آلو ابال کر سالن میں ڈال لو۔ لیمبو کے چھلکوں کے پاؤڈر میں نمک ملا کر دانتوں پہ برش کرنے سے دانتوں کا پیلا پن، میل کچیل دور ہو جاتی ہے اور دانت موتیوں کی طرح چمکنے لگتے ہیں۔ وہ لوگ ہمیشہ جوان رہتے ہیں جو آہستہ آہستہ کھانا کھاتے ہیں۔ ان کا وزن کم ہوتا ہے اور بہت سی بیماریوں سے بھی بچ جاتے ہیں۔ اگر دانت ٹیڑھے آ گئے ہیں، روزانہ مسواک کرنے کی معمول بنا لو، سیدھے ہو جائیں گے۔ جو کھانے کے بعد پانی نہیں پیتے وہ لوگ جلدی بوڑھے نہیں ہوتے۔ ہائی بلڈ پریشر کے مریض نمک کا استعمال کم کریں۔ کہیں سفر کا آغاز کرنا ہو تو کوشش کریں جمعرات کے دن کرو، یہ سنت بھی ہے۔ کھانے کے بعد پھل کھاؤ، آپ کا جسم کبھی کمزور نہیں ہوگا۔ اگر آپ لمبی عمر چاہتے ہیں تو کھانا کم کھاؤ۔ دل کے مریض لوگوں کے لیے سیب کا مربہ مفید چیز ہے۔ پستہ کھانے سے انسان فٹ رہتا ہے۔ بکری کا دودھ پینے سے نظر تیز ہو جاتی ہے۔ گڑ کا استعمال روزانہ کرو، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ نہانے کے بعد پانی پی لو، بلڈ پریشر نارمل رہے گا۔ گھر سے نکلتے وقت بسم اللہ شریف کا ورد کیا کرو، رزق بڑھ جائے گا۔ گڑ کھانے کے بعد کھا لو، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ فالسے دل، جگر اور معدے کی صحت کے لیے مفید ہیں۔
नज़र कमज़ोर हो जाए सेब खाया करो। घुटनों में दर्द हो नारियल का तेल लगा लिया करो। अनार खाने से रंग लाल सुर्ख हो जाता है। अंडे की सफ़ेदी सर पर लगाने से बाल नहीं गिरते। समुद्री नमक चाटने से वज़न में कमी आती है। कंडीशनर बालों में ज़्यादा इस्तेमाल करने से बाल रूखे और बेजान हो जाते हैं। जो औरत हमेशा जवान नज़र आना चाहती है वो बंद गोभी इस्तेमाल करे। जो औरत रंग गोरा करना चाहती है वो दही में बादाम डालकर खा ले। खट्टी चीज़ें ज़्यादा खाने से बुढ़ापा जल्दी आता है। सुबह नहार मुँह 1 पाव से आधा किलो दही में 50 ग्राम खालिस सरसों का तेल मिलाकर खाने से लटका हुआ पेट 1 माह में ख़त्म हो जाएगा। नाखून पर हल्दी लगाया करो, नाखून बढ़ेंगे नहीं। भिंडी का सालन बनाकर खाओ, पेशाब खुलकर आएगा। पानी में अरके गुलाब मिलाकर पिया करो, चेहरा हमेशा जवान रहेगा। सोते वक्त नींबू चाटो, नींद अच्छी आएगी। पाँव के अंगूठों पर तिल का तेल लगाने से कद में इजाफा होता है। चेहरे की रंगत जिगर की बीमारी में पीली पड़ती है। मुंह से बदबू आए तो जामुन खा लो। मैदे का दर्द हो टिंडे का सालन बनाकर खाओ, दर्द रुक जाएगा। मुंह के छाले दूर करने हैं, खुश्क धनिया चूसते रहा करो। खाना बनाते वक्त ऑयल की जगह सरसों का तेल शामिल किया जाए, शुगर कंट्रोल में रहती है। शुगर के लिए पानी हमेशा मिट्टी के कटोरे में पिएं। बेसन की रोटी खाएं, चक्की का आटा इस्तेमाल करें, आपकी शुगर हमेशा कंट्रोल में रहेगी। आप भले अपनी ज़िंदगी से खुश ना हो, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो आप जैसी ज़िंदगी जीने के लिए तरसते हैं। जिस्म में ताकत चाहते हो, सब्जियां खाओ। छुहारे खा लेने से कमर का दर्द दूर होता है। घी और अदरक का रस मिलाकर पी लो, कमर का दर्द ठीक हो जाएगा। हज़रत अली ने फरमाया, नमाज की फ़िक्र अपने ऊपर फ़र्ज़ कर लो। खुदा की कसम, दुनिया की फ़िक्र से आज़ाद हो जाओगे और कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। पालक खाने से इंसान देर तक जवान रहता है। नाक पर तेल लगाने से डिप्रेशन ख़त्म हो जाता है। जो रोज़ाना पानी ज़्यादा इस्तेमाल करता है, ऐसा इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। 50 साल की उम्र में 20 साल जैसा नज़र आना चाहते हो, मुंह धोते वक्त खीरे का रस चेहरे पर लगा लो। पाँव पर तेल लगाने से दिमाग तेज़ होता है। अंगूठे पर तेल लगाने से बीनाई तेज़ होती है। हज़रत अली ने फरमाया, सूरज की किरणें ज़मीन पर पड़ने से पहले नींद से उठ जाया करो, क्योंकि इस वक्त रिज़्क तकसीम किया जा रहा होता है। सांवले रंग की ख़वातीन टूथपेस्ट के अंदर अंडे की सफ़ेदी मिलाकर चेहरे पर लगाएं, जिल्द नरम मुलायम और निखर जाएगी। जिस्म पर सरसों के तेल की मालिश करने से गैस की बीमारी ख़त्म होती है। हरी मिर्च सांस की तकलीफ़ से बचाती है और जिस्म के अंदर खून को जमने नहीं देती। जो लोग गन्ना चूसते हैं, गन्ने का रस पीते हैं, इनकी जिल्द कभी काली नहीं होती। जो रोज़ाना दही का इस्तेमाल करते हैं, इनको कभी पेशाब का इन्फेक्शन नहीं होता। ऐसे लोग जिनका ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, वो रोज़ाना खजूरें खाएं। इसके अलावा लाल चुकंदर का इस्तेमाल बेहतरीन है। अगर रोटी खाते वक्त मुंह में कड़वा महसूस हो तो जान लो बुखार हमला करने वाला है। सरसों का तेल पिंडलियों पर मसल लेने से थकावट उतर जाती है। बुढ़ापा रोकने वाली 4 ग़िज़ाएं: देसी घी, दूध, फ्रूट्स और हरी सब्जियां। नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।